يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ہر قسم کی تعریف، کبریائی و بڑائی، عظمت، شوکت، بربریت، طاقت، تمام کی تمام چیزیں اللہ رب العالمین کے لیے، جس نے ساری کائنات کو، زمین و آسمان، چاند، سورج کو، ہر چیز کو، جو چیز انسان کو ضرورت ہے، جس چیز کا انسان عادی ہے، جس ہر وہ چیز کو اللہ رب العالمین نے صرف چھ دنوں میں پیدا کر دیا. درود و سلام و تمام بھی اکرام پر، بالخصوص میرے اور آپ کے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم سامعین، یقیناً آئے گا وہ دن، یقیناً آئے گا وہ دن کہ جب محشر بپا ہوگا، وہاں نہ باپ بیٹے کا نہ بیٹا باپ کا ہوگا. میرے خطبہ شروع کرنے سے پہلے ایک جو چھوٹا سا اصول ہے خطبے سننے کا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو سکھایا تھا، صحابہ کرام نے اپنے تابعین کو سکھایا تھا، محدثین نے ہمیں سکھایا، وہ اصول یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ دیتے تھے اور صحابہ کرام جو خطبہ سنتے تھے، ان کی حالت بڑے عجیب ہوا کرتی تھی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے منظر کو پیش کرتے تو صحابہ کرام دل میں قیامت کا ڈر لا لیا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب رحمت کا ذکر کرتے تو تمام کے تمام انسان اس رحمت کے طلبگار بن جاتے تھے. اور دوسرا اصول یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ دیتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل قریب ہو کر صحابہ کرام بیٹھتے تھے. تو آپ تمام سے گزارش ہے کہ کونے وغیرہ جو ہے ٹیک چھوڑ کر قریب آ جائیے، تاکہ یہ سنت پر بھی عمل ہو جائے. ہو سکتا ہے ہمارے اس عمل کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کرے. محترم سامعین، آج میں آپ کے سامنے ایک ایسا موضوع، ایک ایسی حقیقت آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں جس کے بارے میں ہم نے بہت بے رخی اختیار کر لی. آخرت کی فکر، یہ بہت عظیم موضوع ہے، آپ نے کئی بار اس کے اوپر سنا ہوگا، مگر اس موضوع کی اہمیت اتنی اہم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر دن صحابہ کرام کو اس کی یاد دلایا کیا.
آپ کی عادت ہوتی تھی کہ صحابہ اکرام کو جب صحابہ اکرام کھیل کود میں ہوتے یا خالی ٹائم میں اپنے آپ ایک دوسرے سے باتیں کرتے بیٹھتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے قریب جاتے اور کہتے کہ آخرت کا منظر اس قدر ہے، دجال کا فتنہ اس قدر ہے، تو تمام صحابہ اکرام رونے لگتے، تڑپ جایا کرتے تھے۔ تو میں نے سوچا کہ آج جو موضوع آپ کے سامنے بیان اس لیے کرنا چاہتا ہوں تاکہ ہم بھی جو خالی ٹائم جا رہا ہے سوچے کہ ہمیں اللہ رب العالمین نے کیوں پیدا کر دیا، ہم سوچے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن میں کئی صوبہ کئی جگہ پر، یعنی قرآن کا اکثر حصہ جس آیت پر منحصر ہے، جس آیتوں کا اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا، کہ ہمارے دماغ میں وہ آیتیں نہیں آ رہی، کہ صحابہ کرام کیوں اس آیتوں پر عمل کرتے تھے، اس چیز کے بارے میں جاننے کی کوشش کریں گے۔ محترم سامعین، آپ کے سامنے بات کو طویل کرنا مقصود نہیں ہے، آپ کے سامنے اللہ تعالیٰ کے وہ فرمان بتانا مقصود ہے جو اللہ رب العالمین نے آسمان سے کئی بار نازل فرمایا ہے، جس پر صحابہ کرام نے عمل کیا۔ فکر آخرت، آخرت کی فکر کرنا، یعنی انسان مرنے والا ہے، انسان کو معلوم ہے ایسا دن آنے والا ہے جس وقت اللہ رب العالمین ساتھ آسمان کو ایک ہاتھ میں پکڑنے والا ہے، ساتھ زمین کو اپنے ہاتھ میں پکڑنے والا ہے اور لوگوں سے سوال کرنے والا ہے، لمن الملک اليوم، بولو آج کس کی حکومت ہے، بولو آج کس کی بادشاہت ہے، بولو آج کون مدبر ہے، زمین پہ خدا بن کر بیٹھنے والوں، زمین پہ بادشاہت کرنے والوں، زمین پر بڑی بڑی بنگلے بنانے والوں، بولو آج کس کی حکومت ہے، تم اس خالق کو بھول گئے؟ اللہ رب العالمین فرمائے گا سات و زمین و آسمان بھی خاموش ہو جائیں گے، اللہ رب العالمین فرمائے گا للہ الواحد القہار، آج اس زبردست طاقت والے کی حکومت ہے، اس خطرناک دن کے اس منظر کی ہم نے کیا تیاری کی۔ آپ دیکھیں اللہ رب العالمین نے جا بجا قرآن مجید میں کیا فرمایا، اللہ رب العالمین نے کہیں فرمایا اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، لوگوں حساب کا وقت قریب آ گیا، حساب کا وقت بالکل قریب آ گیا، پھر بھی تم غفلت میں ڈوبے ہوئے۔ کہیں فرمایا یا ایها الناس اتقوا ربکم ان زلزلة الساعة شيء عظیم، اے لوگوں اے انسان اللہ سے ڈر جاؤ، اللہ سے خشیت کرو، یقیناً اللہ رب العالمین کا جو زلزلہ بڑا عظیم ہے، یوم ترون تذهل كل مرضعة، اس وقت تم دیکھو گے کہ ہر دودھ پلانے والی ماں اپنے بچے کو بھول جائے گی، سب لوگ مدہوش نظر آئیں گے، سب کی حالت بڑی خراب ہو جائے گی۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہ سب مدہوش نہ ہوں گے، یہ سب لوگ نشہ کروے نہیں ہوں گے، یہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے جو بڑا شدید ہے، جس کی وجہ سے ان کی حالت بھی ہو جائے۔ اس کی ہم نے کیا تیاری کی، اس دن کی ہم نے کیا تیاری کی جس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں بیان فرمایا ہے، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اس دن بھائی بھائی سے بھاگے گا، باپ بیٹے سے بے نیاز ہو جائے گا، ماں بھی عجیب حالت میں ہوگی، ہر اپنا جو دوست ہے دوست بھی آپ سے دور بھاگے گا۔ وہ حالت اتنی خطرناک ہے جب ایک باپ اپنے بیٹے سے کہے گا، اے بیٹے، میں نے دنیا میں تیری پرورش کی تھی، دنیا میں نے اپنی پوری زندگی تجھ پر نچھاور کر دی، دنیا میں تیری ہر خواہش کو میں نے پورا کر دیا، ذرا مجھے اس کے بدلے میں ایک نیکی دے دے۔ بیٹا کیا کہے گا، ابا جان جو پریشانی آپ پر ہے وہ پریشانی مجھ پر بھی ہے، جس طرح آپ بھٹک رہے ہیں اس طرح میں بھی بھٹک رہا ہوں، میں آپ کے ایک نیکی بھی دے نہیں سکتا۔ اس کی ہم نے کیا تیاری کی؟ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، آپ کے سامنے بتانا یہ مقصود ہے کہ آخرت کی فکر کرنا بڑی ضرورت کی چیز ہے، بہت اہم ہے، اس لیے کہ صحابہ کرام کے اولاد اس قدر آخرت کی خشیت رکھتے تھے۔ آپ کے سامنے میں ایک واقعہ، صحابی کا نہیں، صحابہ کا تو ایمان بڑا عظیم تھا، میں آپ کے سامنے صحابہ کے اولاد کے بارے میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، جن کے ایمان کا کیا کہنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابی عبداللہ بن عمر جو آپ کے صحابی ہے، ان کی اولاد کا کیا حال تھا، اس کے بارے میں ہم جانیں گے۔ ایک مرتبہ عبد الملک ابن مروان جو خلیفہ تھے، جو مسلمانوں کے بعد میں خلیفہ بنے، وہ خلیفہ حج کرنے کے لیے جا کر تھے، آپ نے ایک نوجوان کو دیکھا، بہت خوبصورت، گورا ہے، لمبا ہے، جسم بڑا طویل ہے، بہت طاقتور ہے، سورج سے بہت زیادہ، اللہ رب العالمین نے اس کے چہرے پر ایک نور رکھ دیا۔ اس نوجوان کو دیکھتے کہتے کہ یہ نوجوان اتنا خوبصورت ہے، اتنا اچھا ہے، لگتا اچھے گھرانے کا، مگر اس کے کپڑے کیوں اتنے خراب ہیں؟
اس پر ہم کھاتے ہیں, کہتے ہیں کہ ذرا اس کے بارے میں معلوم کرو, تو ان کے جو غلام تھے وہ کہتے ہیں کہ آپ کو نہیں پتا, یہ تو عبداللہ بن عمر کا بیٹا ہے, عبداللہ بن عمر بن خطاب, عمر بن خطاب کا پوتا, عبداللہ بن عمر کا بیٹا. وہ پریشان ہو گئے, ان کو بلایا, ان کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ بیٹا میں تمہارے باپ کی بہت عزت کرتا ہوں, میں تمہارے دادا کی بھی بہت عزت کرتا ہوں, عمر بن خطاب کی میں بہت تعریف کرتا ہوں, ذرا تمہاری حالت دیکھو, میں تمہارے بارے میں کچھ کر سکتا ہوں یا میں تمہاری کچھ مدد کر سکتا ہوں. انہوں نے سوال کیا, آپ دیکھیں کہ خلیفہ, وقت کا خلیفہ, آدھی دنیا پر حکومت ہے, وہ بلا کر ان سے کہہ رہا ہے, تو ان کی زبان سے کیا الفاظ نکلتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کے گھر میں ٹھہر کر تم سے مدد مانگوں, کیا میں اللہ کے گھر میں ٹھہر کر تم سے مدد مانگوں؟ وہ خاموش ہو جاتے ہیں, ان کے ثواب ختم ہونے کا انتظار کرتے ہیں. جب وہ مکہ سے باہر آ جاتے ہیں, حج سے فارغ ہو جاتے ہیں, جب ان کے غلام کو بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں, انہیں بلاتے ہیں, جب عبد الملک بن مروان کے جب وہ سامنے آ جاتے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ بیٹا میں تمہاری سمے مدد کرنا چاہتا ہوں, اب تو تم اللہ کے گھر سے بہت دور آ گئے, ذرا بتاؤ میں تمہاری کیا مدد کر سکتا ہوں. ان کے زمانے سے نوجوان ہیں, نوجوان ہے, ان کا حال کیا ہے؟ وہ کہنے لگتے ہیں کہ تم میری کوسی مدد کر سکتے, کیا تم میری دنیاوی مدد کر سکتی یا آخرت کی مدد کر سکتی؟ وہ کہنے لگے آخرت کے معاملے میں تو میں بڑا عاجز ہوں, میں بھی اللہ کا بندہ ہوں, بڑا ناقص ہوں, دنیا کی میں تمہاری مدد کروں گا. تو ان کی زبان سے الفاظ دیکھیں, اپنے ایمان کا جائزہ لیں, یہ ہمارے لیے کافی, ہم دنیا کو اپنی زندگی سمجھ بیٹھے, ہم دنیا کو اپنے ہر چیز کا مقصد سمجھ بیٹھے. ان کی زبان سے الفاظ کیا نکلے, عمر بن خطاب کے پوتے ہیں, ان کی حالات ایسی ہیں, ان کے کپڑے بڑے خراب ہیں. وہ دیکھ کر عبد الملک بن مروان اسے دریافت کرتے ہیں, تو ان کی زبان سے الفاظ نکلتے ہیں, دنیا کے بارے میں تم میری مدد کرو گے؟ کیا تم دنیا کے بارے میں میری مدد کرو گے؟ ارے اس دنیا کا سوال تو میں تو اللہ رب العالمین سے نہیں کیا, اللہ رب العالمین سے دنیا کے بارے میں سوال ہی نہیں کیا, تو کیا میں تم سے اس دنیا کے فوائد کے بارے میں سوال کروں گا؟ اللہ اکبر, دیکھے آخرت کی اتنی تڑپ کہ آپ کو خلیفہ کے سامنے کہہ رہے ہیں کہ میں دنیا کے بارے میں تو اللہ رب العالمین سے مانگا رہی, اے اللہ مجھے یہ دے دے, مجھے یہ دے دے, مجھے دنیا میں عزت دے, نہیں میں تو صرف آخرت کا طلبگار. اللہ اکبر, یہ ہے نوجوان, یہ ہے نوجوان صحابہ اکرام کی اولاد ہے. آج ہماری فکر دیکھیں, آج ہماری فکر دیکھیں, ہماری کیا ہو, ہماری اوقات کیا ہو, ہماری حیثیت کیا ہو چکی ہے, ہم نے آخرت کو بالکل بھلا دیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے سامنے فرمایا تھا کہ صحابہ کرام کو ڈراتے ہوئے کہا تھا کہ قیامت کے دن جب تک تمہارے قدم نہیں ہل سکتے کہ اس وقت تک تم اللہ رب العالمین کے چار سوالوں کے جواب نہ دے دیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یزال قدم ابن آدم حتی یسأل عن اربع, اور دوسرے احادیث میں خمسین کا بھی ذکر ہے, پانچ چیزیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عن عمره فیما افنا وعن شبابه فیما ابلى وعن ماله من اين اكتسب وفيما انفق وعن علمه ماذا عمل به, کہ اس کے اللہ رب العالمین, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی عمر کے بارے میں اس سے سوال کیا جائے گا کہ تم نے اپنی زندگی کو کہاں پر گزارا, ہنسی مذاق میں گزار دیا یا لہو لعب میں گزار دیا, دنیا میں رہا, کھیل کود میں زندگی گزار دیا, یا کاروبار میں, یا بچوں کی پرورش کرنے میں گزار دیا, یا کچھ عبادت بھی تم نے کی, تم نے اپنی زندگی کو کہاں پر گزاری؟ یہ سوال ہم سے ہونا ہے, یہ سوال ہم سے ہونا ہے. ہم مسلمان, ہمارا ایمان ہے, آخرت پر بھی ایمان ہے, نبی پر بھی ایمان ہے, اللہ پر بھی ایمان ہے. یہ سوال ہم سے ہونا ہے, ہم نے کیا تیاری کی اس کے بارے میں ہم دیکھ لینا چاہیے. پھر دوسری بارے میں فرمایا وعن شبابه فيما ابلى, نوجوان نسل کے لوگوں ذرا غور سے سنو, وعن شبابه فيما ابلى, نوجوان کی جو عمر ہے, نوجوان جو انسان جوان ہے, اس جوانی کے بارے میں اس سے سوال کرے گا اللہ رب العالمین کہ تم نے تمہاری جوانی کو کہاں پر گزارا, کیا تم فیس بک پر بچوں سے چیٹنگ کرتے تھے, کیا تم ویڈیو دیکھتے تھے, کیا تم فلم دیکھتے تھے, یا تم لہو لعب کرتے تھے, یا تم فون پر بہت سارے گندے باتیں کیا کرتے تھے, یا تم اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے تھے؟ یہ تمام سوالات ہم سے ہوں, ہم نے کیا اس کی تیاری کی, کیا اللہ رب العالمین کے سوالات کا جواب دینے کی اس کے اتنی ہمت ہمارے اندر آ گئی کہ ہم گناہ کرتے چلے جائیں گے, گناہ کرتے چلے جائیں گے, کوئی بھی مائی کلال نہیں ہم سے جو سوال کر سکتا ہے. ہم تو بہت طاقتور ہیں, ہمارا قبیلہ یہ ہے, ہمارا رعب و دبدبا ایسا ہے, ہم ایسے خاندان کے, ہم بہت پیسے والے ہیں. نہیں میرے بھائی, انسان دیکھیں پیسے سے جنت کو خرید نہیں سکتا, پیسے سے جنت کو خرید نہیں سکتا, انسان کا عمل بتلاتا ہے کہ وہ جنت کی ہے جہنمی. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں جہاں پر جنت کا ذکر کیا ادھر دو شرط لگا دی, ایک شرط یہ ہے ان الذین آمنوا, یقیناً وہ جو ایمان لے کر آئے, وعملوا الصالحات, اور نیک عمل کرے. ایمان بھی لانا ضروری ہے, لا الہ الا اللہ پڑھ لیا چلو اچھا ہے, مگر وعامل الصالحات, اور نیک عمل کرے, اولئک اصحاب الجنہ,
انہی لوگوں کے لیے جنت ہے. اگر ہم آخرت کی فکر کرنے والے بن جائے یقین جانے ہمارے حالات سدھر سکتے ہیں. صحابہ کرام کے بارے میں آپ کو بتاتا چلو, صحابہ کرام کی جو زندگی تھی آخرت کے بالمقابل وہ اپنی زندگی کو بڑے کمتر سمجھتے ہیں, اپنی زندگی کو بڑا کمتر سمجھتے, بہت حقیر زندگی سمجھتے تھے. ایک صحابیہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی, یعنی خاتون نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی, آپ سے سوال کرنے لگی, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے گناہ ہو چکا ہے, یعنی ان سے زنا سرزد ہو گیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شیطان کا غلبہ آ گیا, مجھ سے زنا ہو گیا, یہ زندگی مجھ سے جی نہیں جا رہی, آپ مجھے پاک کر دیجیے, یعنی رجم کر دیجیے. کوئی ہے, کوئی ہو سکتا ہے جس کے اندر اتنی ہمت ہے کہ اپنے نبی کے پاس جا کر اپنی موت کا سوال کرے؟ نبی سے سوال کرنے لگتی ہے, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھ پر حد جاری کر دیجیے, مجھے رجم کر دیجیے, یہ بوجھ مجھے گناہ کا سنبھالا نہیں جا رہا. نبی نے کہا کہ تم ابھی حاملہ ہو, تمہارا حمل جب ساقط ہو جائے گا, جب تمہارا بچہ پیدا ہو جائے گا, جب تمہارا بچہ جب بڑا ہو جائے گا اس وقت آنا. دیکھیں بچے ولادت میں 9 مہینے چلے جاتے ہیں, بچہ جب بڑا ہوتا ہے یعنی 2 سال اس کے چلے جاتے ہیں, آپ دیکھیں یعنی مکمل تقریباً 3 سال. پھر 3 سال کے بعد وہ صحابیہ آتی ہے, آپ سے فرماتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زندگی گزارنا بڑا مشکل ہو جا رہا ہے, یہ گناہ میرے سر پر بہت خطرناک ہے, مجھے ستا دے جا رہا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے پاک کر دیجیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم دیا, اور ایک صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول اس کے بچے کی کفالت میں کر لوں گا. اس عورت کو ایک میدان میں لایا گیا, آدھا زمین میں دفن کر دیا گیا اور رجم کر دیا گیا. رجم کی سزا خطرناک ہوتی ہے میرے بھائی, اتنی خطرناک کہ انسان کو عادت زمین میں دفنا کر پتھروں سے مارا جاتا ہے تاکہ پتھر اسے چہرے پر آ کر لگے, یا پتھروں سے آنکھ پر آ کر لگے, یا اس کا چہرہ پھوٹے یا آنکھ پھوٹے, یہ رجم کی سزا ہوتی ہے. مگر ایک صحابیہ کا ایمان جن سے صرف گناہ ہو گیا, وہ گناہ کی مغفرت کرنے کے لیے 3 سال تک مسلسل جد و جہد کر کے نبی کے پاس آئی, آگے کہنے لگی مجھے پاک کر دیجیے. جب انہیں رجم کیا جا رہا تھا ان کی تکلیف کو دیکھ کر خالد بن ولید رحم آ گیا خالد بن ولید کو کہ بڑی تکلیف سے تڑپ رہی تھی عورت, تو انہوں نے کیا ایک بڑا سا پتھر اٹھا کر اس کے چہرے پر ڈال دیا, جس کی وجہ سے خون اچھلا حضرت خالد بن ولید کے کپڑوں پر. آپ دیکھیے تکلیف کا انداز الگ ہے, ہماری تکلیف کیا ہے, ہماری تکلیف کیا ہے؟ اگر ہمیں 1 مہینے کا راشن کم آ جائے تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ بہت زیادہ آزمانے رہے سے دکھ رہا, اللہ تعالیٰ بہت زیادہ آزمائش میں مبتلا کر دی. یا کسی بچے کا انتقال جا رہے ہیں, اللہ اس کو اٹھانا تھا کہ ہمیں اٹھا لے تو کیا ہوتا تھا, رونا شروع, گر گرا شروع, اللہ رب العالمین کے پر لعن طعن کرنے لگتے ہیں, نعوذ باللہ من ذلک. وہ صحابیہ کا ایمان دیکھو, وہ صحابیہ کا ایمان دیکھو, صحابیہ جب تڑپ رہی تھی خالد بن ولید اٹھا کر پتھر ان کے منہ پہ ڈال دیا, ان کا خون جب ان کے کپڑے پر اچھلا تو خالد بن ولید نے چہرے کو بڑا بنا لیا, بنا کر کہنے لگے ارے ایک ایسی عورت جس سے زنا ہو گیا تو اس کا خون میرے کپڑے پر اچھل گیا, ایک بدبخت عورت کا خون میرے کپڑے پر اچھل گیا, یہ الفاظ ان کے منہ سے نکل گئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا غصہ, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غصہ آ گیا, آپ کا چہرہ سرخ ہو گیا, کہنے لگے اے خالد تمہیں کیا پتا. دوسری حدیث حضرت عمر بن خطاب کا ذکر ہے, کہنے لگے کہ اے خالد تمہیں کیا پتا, اس عورت نے اللہ رب العالمین سے اتنی مغفرت طلب کی, اتنی معافی مانگی, اگر اس معافی کو مدینہ کے 70 معزز لوگوں میں تقسیم کر دیا جائے تو اللہ رب العالمین تمام کے تمام 70 لوگوں کی مغفرت کر دے. اللہ اکبر. یہ تھی صحابہ اکرام اور صحابیات کا ایمان. موت کی فکر نہیں, صرف جو فکر ہے آخرت کی فکر ہے, اگر تڑپ ہے تو آخرت کی تڑپ ہے. ایک ہم ایک واقعہ بڑا سنتے ہیں حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں, جو اسلام میں بہت پہلے داخل ہو گئی تھی. ابو لہب نے انہیں بلایا, ایک لونڈی تھی گھروں میں کام کیا کرتی تھی, اس عورت کو بلایا, ابو لہب کہنے لگا کہ کیا تو نے اسلام قبول کر لیا, وہ عورت وہ بوڑھی خاتون کہنے لگی ہاں میں نے اسلام قبول کر لیا. آپ دیکھیں یہ واقعات بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے دل میں بھی ویسا ایمان آ جائے, ہم بھی تڑپنے لگے, ہم گھر میں ہیں چلو مسجد کو آ سکتے تو گھر میں تو نماز پڑھ لیں, گھر میں ہم اپنے اولاد کو لے کر بیٹھے, گھر میں ہم قرآن کی تلاوت تو کریں نہیں, لاک ڈاؤن چل رہا ہے, گھر میں وائی فائی کے کنیکشن آ گئے, گھر میں فلمیں چل رہے ہیں, گانے چل رہے ہیں, ڈرامے چل رہے ہیں,
ہنسی مذاق چل رہے ہیں، اگر نہیں چل رہا تو قرآن کی تلاوت نہیں چل رہی، اگر نہیں چل رہا تو اللہ رب العالمین کی عبادت نہیں چل رہی، اگر نہیں چل رہا تو نبی کے محبت کے قصے نہیں چل رہے. میرے بھائی، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ صحابیات اور صحابہ کے قصے ہم سنیں اور ہمارے ایمان کو تازہ کرے. وہ بوڑھی خاتون تھی، اسے ابو لہب ابو جہل نے بلایا. ابو جہل بلا کر سوال کر، نبی کیا تو نے اسلام قبول کر لیا؟ وہ کہنے لگے ہاں میں نے اسلام قبول کر لیا. ابو جہل کہنے لگا کہ تو میں تجھے وارننگ دے رہا ہوں، اسلام سے پھر جا. وہ خاتون کہنے لگی، بالکل ضعیف تھی، ایک نوجوان سے بحث کر رہی ہے، کہنے لگے چاہے تو میری جان لے لے، میں اسلام سے پھرنے والی نہیں. تو ابو جہل نے کہنے لگا، اس کے غلام جو تھے اسے حکم دیا، دو گرم گرم شیخے لے کر آؤ. وہ دو گرم گرم شیخ لے کر آئے، کہنے لگے دیکھ لے ابھی بھی وقت اسلام سے پھر جا. وہ خاتون کہنے لگی کہ میں اسلام سے نہیں پھرتی. وہ دو شیخ لے کر ان کے آنکھوں میں ڈالے، وہ تو شیخ لے کر ان کے آنکھوں میں ڈال دیتا ہے، جس کی وجہ سے ان کی آنکھ پگھل جاتی ہے. میرے بھائی، یہ تکلیف دیکھیں، گرما گرم شیخ ان کے آنکھوں میں چلے گئے، زبان سے صرف اللہ اکبر کی صدا آتی ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم آخرت کی فکر کرنے والے بن جائیں. دنیا کی زندگی بڑی کم ہے، ہم نوجوان کیوں نہ ہوں، ہم راستے سے جا رہے ہیں، ایکسیڈنٹ ہو جائے ہماری موت ہو سکتی ہے، ہمیں ایک بیماری آ جائے ہماری موت ہو سکتی ہے، ہم تھوڑا زیادہ ٹینشن لے لیں ہماری موت ہو سکتی ہے، ہماری موت کا بھروسہ نہیں ہے. تو میرے بھائی، جو بھروسے کی چیز نے اس میں دل کیوں نہ لگانا، جو چیز کا بھروسہ نہیں ہے اس میں دل کیوں لگانا، جو لگانا ہے اگر دل تو آخرت میں لگاؤ، آخرت میں لگاؤ، اللہ کے ڈر میں لگاؤ، اللہ سے محبت میں لگاؤ، قرآن پڑھو، ترجمہ سیکھو. قرآن کا ترجمہ کیا، اللہ تعالیٰ کیا کہنا چاہ رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا کہ مسلمانوں سے اس کی جاننے کی کوشش کرے. آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو سنی باتوں پر عمل کرنے والا بنا دے. اے اللہ، یقیناً ہم گنہگار ہیں، یقیناً خطا کار ہیں، یقیناً سیاہ کار ہیں، اے اللہ مگر تیری رحمت بڑی عظیم ہے تو ہمیں معاف کر دیتا ہے. اے اللہ، اللہ تیرے نبی نے فرمایا تھا کہ اگر بندہ اللہ کے ساتھ شرک نہ کرے اور دنیا بھر کا سمندر بھر کا گناہ بھی لے کر آ جائے تو اسے معاف کر دیتا ہے. اللہ، ہم تجھے اسی نبی کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کو سامنے رکھ کر تو اسے دعا کر رہے ہیں. اے اللہ، کہ یقینا ہم سے بھی گناہ ہوئے ہیں، ہم بھی بہت خطا کار ہیں، یقینا ہم سے بھی بہت سارے ایسے گناہ ہوئے ہیں جس سے تو نے روکا تھا، مگر اے اللہ تجھ سے ہم معافی مانگ رہے ہیں. اے اللہ، یقینا اے اللہ تیرا عذاب بڑا خطرناک ہے، تیرے عذاب بڑا خطرناک ہے، جس کو سہنے کی طاقت ہمارے اندر نہیں ہے. اے اللہ ہمیں آخرت کے عذاب سے بچا دے، اے اللہ ہمیں دنیا کے عذاب سے بچا دے. اے اللہ، جو آزمائش ہم پر آ رہی ہے اس آزمائش میں ہمیں کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرما دے. یقیناً مسلمان جو کنٹری میں ظلم ہو رہا ہے، مسلمان جہاں پر بھی ظلم ہو رہا ہے، اے اللہ ان ظالموں کو ہدایت دے یا انہیں نسل نابود کر دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.